سارے جہان کو پیدا کرنے والے ہیں، آپ رحمان ہیں، بڑی بڑی غلطیوں کو معاف فرماتے ہیں، آپ رحیم ہیں، بار بار غلطیوں کو معاف فرماتے ہیں، آپ کریم ہیں، بغیر استحقاق کے عطا فرماتے ہیں، یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، جہاں جہاں زلزلے کی شکایتیں آ رہی ہیں اپنے کرم سے یا اللہ معاف فرما، ہلاکت سے حفاظت فرما، ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اتباع سنت اتباع شریعت کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرما، سنت کی محبت عشق عطا فرما، اپنے بڑوں کا ادب نصیب فرما، چھوٹوں کا شفقت نصیب فرما، ہم سب کو اپنی محبت رضا عطا فرما، یا اللہ ہم سوال کرتے ہیں ان چیزوں کا جن کا سوال کیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یا اللہ ہم پناہ چاہتے ہیں ان چیزوں سے جن سے پناہ چاہیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یا اللہ جن جن حضرات نے حضرت والا سے دعا کی درخواست کی ہے فون سے یا خط سے زبانی، یا اللہ سب کے مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما، یا اللہ حضرت والا صحت کاملہ عاملہ عاجلہ مستمیرہ عطا فرما، جہاں جہاں بیمار ہیں اکابر کو شفا کاملہ عطا فرما، یا اللہ اس مدرسے کو ہر قسم کے شر فتنہ نقصان سے حفاظت فرما، جہاں جہاں مدارس مکاتب ہیں سب کی حفاظت فرما، ہم سب کو اپنی محبت رضا فرما، یا اللہ اس شہر کے اندر امن و امان عطا فرما، جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں امن و امان عطا فرما، ہم سب کو اپنے اپنے وقت پر کامل ایمان کا خاتمہ نصیب فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، نحمدك يا ارحم الراحمين. آج میں چھٹیوں میں چلے جاتے ہیں، ایسے ہی رمضان شریف میں بھی روزہ رکھتے اور قصبے جاتے ہوا جمعہ وہاں نہیں رہتے، وہاں عید پہ بھی یہ کرتے، صبح اٹھ کے چل دیتے صبح ساتھ ہوتے ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة للخلق، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر ولا تنقص وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح يا فتاح يا فتاح. میں نے بزرگوں اور دوستوں، نوجوان بھائیوں اور تاشا بچوں، سنی دین سندرش پانچ شعب متعین کری حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شعب سنن، شعب عقائد، بیس شعب سنن، شعب عبادات، بیاکھ شعب شعب معاملات، بیاکھ شعب شعب معاشرت، بیاکھ شعب شعب اخلاقیات. سانی ساری زندگی چھے انہیں پانچن شعبن میں تقسیم کرتے. شعب معاملات کیا گو؟ حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو، چیز حیر کس کو ہے اور کنیو کس کو ہے، وزم اگر کن شیو کن چیز واپس کر دیو. اندے معاملات ایسی کنسا زیانس مزا سن کی سواب کسی رب نمائی جئی ہوت یا تلاوت کرنس یا روز در روز اچھے اچھے سواب کی، بلکہ ان دین ایک پانچ شعب چھے، ان پانچوں شعبوں میں سے پرتی شعب اس پر سوال دیوانا اللہ تبارک تعالیٰ. کہ کیا مطلب گو؟ بدار دکاندار اس روپیہ سو رہا پانچ ہے، مشتر میں لفظ کرو بدی میں چھے ایک پانچ رد گو برابر دراز جو پانی گارے پانچ ہے دکاندار اس اسی کو گارے دراز نیت کرے میں دکاندار سے ساتھ کرے انشاءاللہ پہنچے نہ سے اسی طرح راسی ہے پانی کمر میں قدم چلوں ایچیس ایچیس قدم سے کہتے ہیں نیچے لیا چاہیں لگنے قتل کو توڑ ہوتا کہ جب قدم کرنے تو تائیں انہوں نے سائد نہیں قدم کرنے نیچے کہتے ہیں سائد نہیں کرنے سے پہنچے جیت پہنچے نہ کروالنا سے کہتے ہیں الگ سوال لکھنا نہ کروالنا سے چاہیے الگ سوال سوال لکھنا ایسی نہ جانے کو نام تھی کہ کنیتا کرنا کروالا پہنچ کر کے لیے اللہ کرا کافی ہے صاحب یہ سوال کافی سے سوال مسجد مسجد یہ کیا ہے کہ جسے جس کا مسجد جو اللہ تعالیٰ سواب آتا بنا تو ماں آتا تو درجی کو جانتا سن بلان میرے انسان پر پاندری سزاد کرنی گا چھو دکاندار سزاد کرنی گا چھو نکوال نہیں گا چھو نانیو بزرگو دوستو انسان کی پرہتی کا مسجد میں سواب سوال انسان سواب جارنگا ہم سب دیر ایک مسجد میں سرائے سیدو کرنی سواب آپ کیوں سواب ہیں فرمانے میرے سواب ہیں مجھے یہ سکم جتنے توش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا کرو سے جائرو تم سوالی سواب کرتا نہ چونکہ ان کو تینے سکتا مجھے مراجم دینا سنسا دوانا کہ تو مجھے سمجھن ساتھ لگا دیو سواب کہ لاؤ تو سیرنا یہ سب باتران چھو سمسارن چھو بکشیرن چھو بامی چھلن چھو دور پیجرن چھو اور دونے کی سن سواب بکشیرن چھو سواب میں ریتے نیت کری کیا کری پلو چھلن سو سواب پس اللہ تعالیٰ تعالیٰ رامن چھو تو یہ سلنس کو بکرا دیتا لکھا اور خائن سلنس کو بکرا دیتا لکھا I'm not going to do that.
پیٹرک بھی ہے
سردی کی بیماری لوگ ہیں جو اس کا علاج کرتے ہوں گے تو تینوں کا علاج ایسا ہے اور ہمارے ہیں بیچارے خاص رعایت نہیں کرتے ہیں رشتے والوں کا لحاظ کرتے ہیں یہاں سے یہ میں نے بتائی اب تکلیف ہے اب پڑھے پڑھے کچھ نہیں ہو رہا نہ اطلاع کرے نہ کچھ پڑھے تو کچھ پابندی ہوتی ہے اور پھر تکلیف ہو جاتی ہے اب کہتے صاحب اتنے دن ہو گئے تو ٹھیک نہیں ہے چھٹی چاہیے دور دراز وہاں جا کے علاج کرو گے میں تو ادارے کے لیے بن رہا ہوں وہاں علاج نہیں 8 دن کی چھٹی کے لیے وہاں آدمی نے چھٹی مانگی اور مدرسے والوں نے چھٹی دے دی اور چھٹی مانگتے 8 دن کی اور جانے کرایہ 400 روپے جہاں 2 دن میں تو آدمی پہنچتا ہے بولو یہ بات دیکھی وجہ ہو جی گھبرا ہے پریشان ہو اس کو لائن کرو اس کا حل بتایا جاتا ہے ہر چیز ہوتی جو بیمار واقع ہوتا ہے ہو جاتا ہے اس کی معلوم بھی کر دیتا ہے یا اس کو بھیجا آسام کتنی سمجھ رہا ہے ہمارے تعلیم بیمار ہوئے مدد سے ہاتھ سن کے اندر پہنچا کر کے آئے ہر چیز کے لیے بگانے ہیں پریشان علم کے لیے بہت پریشانی ہے تمہارے اس لیے کہ شیطان تو فکر کرتا ہے پہلے طالب علموں کو پڑھا ہے پڑھتا ہے اور پھر نہیں ہے طرح طرح سے ہم آگے ایسے بھی چیزیں ہو چکی اس لیے لوگوں سے معاملے ثابت ہو رہا وہ تو چھٹی نہیں دی جاتی افیکٹ سے جو فیس جو ہے سب حرکتیں کر چکے اس طرح آپ کسی کر چکے یہاں سے کہہ دیا فون پہ بات کر دی پابندی بھی ہے پابندی لگ گئی آگے سے پابندی لگ گئی تو فون کے لیے جو جائیں گے تو پوچھ کے جائیں گے بس اور آدمی بادل کا رہا تھا فون کرو بدلنے کا آدمی ساتھ جائے گا وہاں پہ فیسٹ کی طرح جھوٹا فیس اس مضمون کا وہاں سے فیسٹ کر دیا سب چوریاں کھل چکی ہیں راستے بند ہیں بعض لوگ آئے کھلنے جانے کے لیے دو آدمی تھے ہم بھائی آئیے پڑھ کر آئے ڈاکٹر ٹھنڈے کے لیے تمام انتظام کرے گا اور میں خاص ہوتا فون کرو فون لگتا ہے رات کو رہے سب کس کس قسم کیا کرتے تجربے اصول بناتے ہیں ممبئی خبر بتا اس نے نائب جیسے خان جی رمضان بھی ہوگا ان کا امتحان چلا رہا ہے 2 دن باقی میں لکھنؤ آئی تھی یہاں کا ناظرہ پڑتا ہے وہ تم اچھا ہے اس کا امتحان کچھ پہلے ہو جائے 2 دن تو ٹھیک ہے ممبئی ہے میرے ساتھ چلی جائیے کرایہ خرچہ سرپا بچے گا کھلے نہیں لیا آئے گا اب وہ ساحل بات ہے نیک کمار اس نے سب اب وہ واقعی والی بات چیت کی ہے اب یہاں سب بھی رہن گیا ہے چونکہ اب تک ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا گا اس کو روانہ کر دیا گیا جان کے کر کے یہاں سے اب اس کو تار کرتا تھا فون تو فرن اسی وقت سے قاعدہ بننا تو والد کا آتا ہے وہاں سے تار آیا تار میں دیر ہو جاتی ہوا سنجو میری بیوی مجھ سے ڈر کر گئی اور وہ بچے کو لے جانا چاہے ہر جگہ جگہ کی
فالبعض يقول معلوم وانت يقول يقول باكستان يقول بس حدثات بيش عيه فالتوية صعبت لها معموها معموها جانية فالجانية لها قولها بجنار فمن يسترد فلن تم كويني بشان كاب فانا جانا بشان كاب فالتوية وستيدة بحثين فرمایا کہ اگر اپنے اور دوسروں کی سہولت کے لیے کوئی شخص قوانین میں بدل کرے تو گناہ نہیں ہے مگر تکبر اس کا سبب نہ ہو کچھ مصلحت اور ضرورت اس کا سبب ہو فرمایا کہ اگر اپنی اور دوسروں کی سہولت کے لیے کوئی شخص قوانین مقرر کرے تو گناہ نہیں مگر تکبر اس کا سبب نہ ہو کچھ مصلحت اور ضرورت اس کا سبب ہو فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ ضروری چیز کے لیے جو کہ نماز ہے 7 برس فراغ دیے تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ یہی عمر پڑھنے کے لیے بھی مناسب ہے البتہ زبان تعلیم اور یاد کرا دینا یہ پہلے سے ہی جاری رکھے 4 برس 4 دن 4 مہینے اپنی طرف سے تجویز کر کے لوگوں نے اب رسم مقرر کر لی ہے زبانی تعلیم تو الگ بات ہے بتا رکھتا ہوں زبانی تعلیم 7 برس تک اتنی ہو جانی چاہیے جنت کیا ہے جہنم کیا ہے گناہ کیا ہے دعا بتائی گئی ہے وضو کرنے کی اور وضو ہوگا تو سنت محبت اول نمبر کام کرنا چاہیے اور 7 برس کے بچے کو بھی وہی نماز پڑھنا چاہیے تو بتائیے دعا بھی وضو ملے تو آپ پڑھو اللہ پھر لیے رہوں گی اللہ ہمارے گناہ معاف کرنا دیجیے وہ تو آپ ہے اب اگر وہ جانتا نہیں گناہ کیا چیز ہے اللہ کون ہے کیا ہے اور پھر اور سال بچے کا تو چیزیں یاد کرا ہے بات کرا ہے اور دوسری تو آپ لوگ تو مطلب بتائیں جی اور ایسی چیز جو لوگوں کو بعضوں کو تو بڑھاپے میں سمجھ میں آتی ہے بعضوں کو نوجوانی میں بھی اللہ پھر نہیں سمجھی ایک ایک ٹکڑا یاد کرایا جاتا ہے ان لوگوں کو یاد رکھو کیا ماشاء اللہ سب سے چھوٹے بچے ہیں کیا دوسرے دوارا پروسے کی فی داری ہمارے مکان کو وسعت فرما دیجیے ادھر دعا دنیا تو کر رکھے مکان وسیع ہو جیسا بھی جس کا مکان ہے ابھی 7 برس کا بچہ ہے مکان وسیع اتنا بھی جانتا وسیع اور کیا اچھا بڑا مکان ہے اور پھر ابھی اور دعا بھی باقی ہے میں بھی وضو میں یہی پڑھنی چاہیے بس یہی منقول دعا ہے اور بھی ہے آگا چوڑ والی بھی ہے ان کا ساتھ ساتھ میں وہ اول نمبر یا اول نمبر کی دعا پھر جب مکان وسیع ہوگا تو پھر مہمان بھی ہوگا بتائیے لوگ کہتے بمبئی میں ہے کھانے پینے کے دقت پریشانی تھی رہنے کی بھی ایسی بات اور ویوستھا نہیں بابا ہر ایک لیے پھر اس کی یہ بھی جانا چاہیے رسک کیا ہے بابا اور ہمارے میرے رسک میں برکت تھا بابا برکت کے معنی یہ بتائے گئے ہیں چیز تھوڑی ہو منفاط سے زیادہ ہو برکت کے معنی اور صورت یہ ہے کہ جو چیز جس کے لیے مقدر ہے اسی میں خرچ مزید چیزوں میں خرچ نہ ہو کہ میں کہا خرچ نہ ہو ایک شخص کی طبقہ ہے 500 روپے 1000 روپے تو بڑھائی تو 1000 تو کافی ہے لیکن 1000 والے کے
بیماری میں 700 روپے خرچ ہو گئے, گھر کے لیے قرض دینا پڑ گیا, اور ایک کے 500 ہے اس کے بیماری میں کچھ بھی خرچ ہوا, ہوا تو 10-20 خرچ ہوئے. بولو آرام میں راحت تو کون ہے, 500 والا یا 1000 والا؟ یہی برکت, برکت اسے کہتے ہیں. غیر ضروریات جو خرچ نہیں ہوتا ہے, بیماری ہو گئی ایسی چیز پیش آ گئی, اور مختلف باتیں ہو جاتی ہیں. بات بتائی جاتی ہے صبح فجر کے بعد, پانی کہیں ٹھہرا ہوا ہو چاہے زیادہ ہی ہو تو پیشاب مت کرنی ٹھیک, ضرورت کی باتیں ہیں, اہم باتیں, مفید باتیں. ایک ایک بات یاد کرائی جاتی ہے, تین تو اسی بیچ میں سے آیا ہے, اسی طریقے سے پھیلا ہے. آدمی سوچا کر رہے گیا کر دے وہ تو چھپ تو رہا ہے بہت, بات کا سلسلہ بھی شروع ہے, یہاں بھی ہم شروع کرو کل فجر, کل سے فجر میں, اور پھر خصوص تسی والوں کے لیے. اصل تو انہیں کی خاطر یہ یہاں سیکھے, یہاں نہیں سیکھیں گے تو اپنے یہاں کیسے چالو کریں گے؟ زبانی مطلب کافی نہیں ہوتا, سائل اس کا 2 منٹ دی لگتے, 2 منٹ فجر کے بعد اصلاح کرتے ہیں اس کا, اور ہلکے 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 کے طریقے سے سنت کے وہاں پر زندگی بن جائے گی. ہم کوئی زیادہ محنت بھی نہیں کرنی, 2 منٹ خرچ ہوتے ہیں, ایک بار ایک سنت بتا دو. اور فائدہ کیا دنیا میں سنت کا, دنیا میں کیا فائدہ یہ بتلا دو بس, اور ایک گناہ بتا دو اور اس کا نقصان دنیا میں کیا وہ بتا دو, چار باتیں ہو گئی. کچھ دیر کلمہ طیبہ درود شریف پڑھو, ذکر کر لو, 3 دفعہ کلمہ طیبہ درود شریف پڑھ لو, 5-7 دفعہ کلمہ طیبہ پڑھ لو, سبحان اللہ 11 مرتبہ پڑھ لو. اور نیک لوگ اپنی بستی میں جو ان کے پاس کچھ دیر جا کے بیٹھا کرو, ان سے ملنا جلنا پڑا. یہ 6 بات, ایک وضو کی سنت بتا دی, بسم اللہ پڑھ لو, کھانے کی سنت بتا دی, جانے آج سے کرنا بلکہ بلکہ, اور دنیا تو اور کتاب ہے, کتابوں میں اس کی تشریح, علماء سے پوچھ لو, ائمہ سے پوچھ لو, ہر ایک کے لیے آسانی سنت اور بھی ہو رہا ہے. میں تو اللہ کیا پڑھو گے بیٹا, برابر ملیں گے راستے میں. تمہیں ٹاپک کا کیا آرڈر دیا بیٹا, اللہ صاحب نے اس کو فرمایا نفس پر تو خراب ڈالے گا, اصلاح اس کی سخت کرنے پر کچھ تو مشقت کرنی پڑے گا. اسی طرح اس کی اصلاح ہر چیز کی درست نہیں ہوتی, کہیں کان پکڑنا کہیں کان پکڑے اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے, اور سیور کر کے بھی اس طرح ہوتا ہے, بجلی کی شکایت ہوتی ہے. ایسے ہی دماغ پہ زیادہ اثر ہو تو پاپوش سکھائی باہر نہ ہے, اوپر سے اس جیسے سکھائی کر دو, ہلکے ہلکے ہر چیز پر پھیر دو, اور صحیح بات ہو کیا چیز بات کو کہا جائے بار بار اور لہریں چلی. ایک تو غلطی چھپی ہوتی ہے جو پل ہوتا ہے کہ زیادہ مغفل آدمی ہے, یہاں گھڑی تانا کرو, اپنے کو مواخذہ ہونا چاہیے اس کو. آج جو زیادہ پڑھے لکھے لوگ ان کے ذمہ لگاؤ, گھڑی ہی کتاب پڑھتے ہیں, تفصیلی کتاب پڑھتے ہیں, ان کے ذمہ خدمت بھی لگاؤ. لیکن مہمان ہے اس سال کے, یہاں سے ریلت ہوگی ان کی,
تو بیماری تو پھر آگے جا کے ہوتی ہے, یہی علاج ہو جائے تو اچھا ہے. دادا مولانا رشید احمد صاحب کے زمانے میں ایک عالم ذاکر شاگرد کو یہ حالت ذکر شغل میں پیش آئی کہ ان کو کچھ کلمات سونے سے لکھے ہوئے پیش نظر ہونے لگے. حضرت سونے سے لکھے ہوئے سامنے نظر آنے لگے, یہ کچھ کلمات سونے سے لکھے ہوئے نظر ہونے لگے. حضرت نے فرمایا, حضرت گنگوئی نولا مرحوم نے فرمایا کہ ذکر شغل کرنا سب چھوڑ دو. جنون ہو جائے گا, لیکن انہوں نے ذکر شغل کرنا نہیں چھوڑا. آخر کار ایسے ہی ہوا کہ دیوانہ پاگل ہو گئے اور نماز وغیرہ سب چھوڑ دی. ایک عامی شخص امبیٹھے کے حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ سے مرید تھے اور ان کے بھائی خود صاحب سلسلہ نقشبندیت کے شیخ تھے. ہرچند ان کے بھائی نے کہا کہ تم نسبت نقشبندیہ کی بھی مجھ سے حاصل کر لو, لیکن انہوں نے منظور نہیں کیا. جب ان کے انتقال کا وقت آیا تو لوگوں نے جب کلمہ پڑھنے کو تلقین کیا تو پڑھا نہیں. اتنے میں ان کے بھائی نے کہا کہ میں نہیں کہتا تھا کہ تم نسبت نقشبندیہ کی بھی حاصل کر لو. اب اس وقت وہ نسبت حاجی صاحب کی کہاں گئی؟ یہ ان کا کہنا تھا ہوش میں آ گئے اور یہ آیت تلاوت فرمائی, یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین, اور مشغول ذکر ہو کر جہاں بحق ہوئے. Thank you.